World News Headquarters. अस्सलामुअलैकुम। वर्ल्ड न्यूज़ हेडक्वार्टर्स में खुशामदीद। मैं हूं आपके साथ अनम जुल्फ़िकार। मैं हूं अरबाब जहांगीर और मैं हूं महविश निसार। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन में बात होगी नैब केसेस दोबारा खुलेंगे, शहबाज की दोबारा परवाज, निगरां मतलब नून लीग, गद्दारी की दफात किसके खिलाफ, भारतीय दहशतगर्दी बेनकाब, शाहीन बदस्तूर नंबर 1, और कराची में सावन बरसा। बुलेटिन का आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताएंगे कि नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी, इसहाक डार और यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ करप्शन केसेस दोबारा खोलने की तैयारी शुरू हो चुकी है। नैब तरामीम की बहाली के बाद इदारे ने 81 रेफरेंसेस खोलने की दरख्वास्त दायर कर दी है। जाली अकाउंट्स, रेंटल पार और तोशा खाना से गाड़ियां लेने का केस भी बहाल हो चुका है। फाइल करप्शन केसेस दोबारा खोले जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट में नैब तरामीम कल अदम करार दिए जाने के बाद नैब ने इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत के रजिस्ट्रार को खत लिख दिया। जज मोहम्मद बशीर की अदालत में आसिफ अली जरदारी, यूसुफ रजा गिलानी, मुराद अली शाह, शाहिद खाकान अब्बासी, मुफ्ता इस्माइल, इसहाक डार समेत दीगर के खिलाफ 81 करप्शन रेफरेंसेस दोबारा खोलने की दरख्वास्त की गई। आसिफ अली जरदारी के खिलाफ जाली अकाउंट्स केस भी बहाल हो गए। राजा परवेज अशरफ के खिलाफ रेंटल पावर केस खुल गया। नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी और यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ तोशा खाना गाड़ियों का केस भी खुल गया है। सिर्फ एक दिन पाकिस्तान में रहने के बाद शहबाज शरीफ कल फिर वापस लंदन चले जाएंगे। मरियम नवाज भी शहबाज शरीफ के फौरन बाद परवाज भरेंगी। नवाज शरीफ ने जुमे के रोज मीटिंग के लिए दोनों को लंदन तलब किया है। शरीफ सिर्फ एक दिन पाकिस्तान में रहकर वापस लंदन लौट जाएंगे। भतीजी मरियम नवाज भी उनके फौरन बाद पाकिस्तान छोड़ देंगी। शहबाज शरीफ जुमेरात की शाम और मरियम नवाज रात को लंदन पहुंचेंगी। जराये के मुताबिक नवाज शरीफ ने दोनों को वापस लंदन बुला लिया है। नवाज शरीफ की वापसी से मुताल्लिक जुमेरात को लंदन में मीटिंग होगी। शहबाज शरीफ मंगल के रोज लंदन से लाहौर आए थे। उन्होंने सिर्फ बुध का पूरा दिन पाकिस्तान में गुजारा। नून लीग 21 अक्टूबर को नवाज शरीफ की वतन वापसी का ऐलान कर चुकी है। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ इस वक्त अमेरिका में मौजूद हैं और समिट से खिताब कर रहे हैं। Or health crisis. First, science must be put at the disposal of all humanity. Access to a scientific breakthrough or discovery, which is essential to save lives, cannot be protected regardless of IP rights. This should be treated as a global public good and be available to all countries and companies. Second, commercial companies or private donors and actors should not be put in charge of determining vaccine or medical production and distribution. This should be determined in intergovernmental negotiations under the auspices of WHO. Third, we should also commit to remove trade barriers, strengthen supply chains, facilitate the movement of medical and public health goods, diversify manufacturing capacities across regions, and promote technology transfer for developing countries. Fourth, financing effective national, regional, and global health emergency preparedness will require approximately US $30 billion per year, including new external financings per year outside current official development assistance levels. This should be provided from all sources, including allocation of SDRs or the recapitalization of multilateral, regional, or national development banks. While this high-level meeting and the adoption of political declaration will help to galvanize political will, we believe that the issue of pandemic preparedness against future pandemics. I thank you. रहनुमा नून लीग मरियम नवाज कहती हैं नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश करने वाले आज अवाम में जाने के काबिल नहीं। 21 अक्टूबर का सूरज पाकिस्तान के लिए नई उम्मीद की किरण बनकर तुलू होगा। मैंने बेगुनाह होते हुए 200 के करीब पेशियां भुगती। लाहौर में नून लीग के तलबा तंजीम से खिताब करते हुए मरियम नवाज ने कहा कि उन्होंने मुश्किल में अपने वालिद का साथ कभी नहीं छोड़ा। मरियम नवाज ने कहा 2013 में पीपल्स पार्टी ने हुकूमत छोड़ी तो मईशत तबाह हाल थी जिसे हमने ठीक किया।
نواز شریف صاحب 21 اکتوبر کو وطن واپس آ رہے ہیں. جب نواز شریف کو 2013 میں حکومت ملی تو 20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ تھی. پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ سے ہمیں گورنمنٹ ملی تھی, یاد ہے نا, اور اکانومی 1 پوائنٹ سمتھنگ پہ ہمارا گروتھ ریٹ تھا. جب نواز شریف 4 سال نہیں بلکہ 3 سال کے اندر زیرو لوڈ شیڈنگ پہ ملک آ گیا, زیرو لوڈ شیڈنگ. 200 کے قریب میں نے پیشیاں بے گناہ ہوتے ہوئے بھگتی. ان کی نظروں کے سامنے سے مجھے کوٹ لکھپت جیل سے گرفتار کیا. ان کی آنکھوں میں آنسو تھے, لیکن انہوں نے کہا بیٹا گھبرانا نہیں. اور کسی اور نے ساتھ دیا نہ دیا, اور میں اپنے والد کا ان کے مشکل وقت میں نے ساتھ نہیں چھوڑا. اور میں نے یہ کہا تھا کہ جو لوگ مجھے آپ کی کمزوری بنانا چاہتے ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کی طاقت بنائے گا. رہنما پیپلز پارٹی خورشید شاہ کہتے ہیں نون لیگ کے 5 لوگ نگران کابینہ میں ہیں. توقیر شاہ سے فواد حسن فواد اور راحت چیمہ تک نون لیگ کے لوگ نگران حکومت کا حصہ ہیں, اس لیے نون لیگ سے ہی لیول پلینگ فیلڈ کا مطالبہ کر رہے ہیں. پریس کانفرنس میں خورشید شاہ نے کہا محسن نقوی ہماری تجویز پر وزیر اعلیٰ نہیں بنے. کسی جماعت کا کوئی شخص اس کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں نہیں ہے, اور مسلم لیگ نون 5-6 بندے حکومت میں ہے, ٹاپ لیول کے لوگ جو اس کے طرف سیمت ہیں. توقیر شاہ سے لے کے فواد راحت چیمہ, تو ہم کس سے کریں گے؟ حاکموں سے شکایت کریں گے, کس سے کریں گے؟ حکومت ہماری ہے, نظر آتی ہے, ہم اس سے آنکھیں نہیں چڑھاتے. تو مطالبہ تو ان سے کیا جائے گا. اس کے علاوہ آگے کیا کہیں, کس سے کہیں؟ لیول پلینگ فیلڈ اس کو ہی کہتے ہیں. جہاں تک محسن نقوی کی بات ہے, ہمارا نہیں تھا, وہ جس کا تھا آپ کو پتا ہے. ہمارے ریکمنڈیشن سے وہ نہیں ہوا, ان کو لے آئے. ہمارے ریکمنڈیشن سے ہوا ہو پھر تو آپ کر سکتے. 2 چیزیں تاریخ دی اور ایک نام دیے, جن میں سے ایک بھی نہیں ہوا. یہ اوپر سے فیصلہ ہوا, بنا کے دے دیا گیا. کیوں ہوا, کیسے ہوا, اور وزیر اعظم پہ ہاں کر, ہم ان سے وزیر اعظم پہ ہاں کرنے والے نہیں. اور آپ کو بتائیں کہ ملک میں الیکشن کی تیاریاں جاری ہیں. الیکشن کمیشن نے 88 نکاتی مجوزہ ضابطہ اخلاق جاری کرتے ہوئے مشاورت کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کو 4 اکتوبر کو ضابطہ اخلاق کی کاپی سیاسی جماعتوں کے سربراہان کو بھجوا دی گئی ہے. سیاسی جماعتوں سے مشاورت کے بعد حتمی ضابطہ اخلاق جاری کیا جائے گا. ایشیائی ترقیاتی بینک کا کہنا ہے عام انتخابات سے پاکستان کی معیشت سنبھل سکتی ہے. 2024 میں عام انتخابات سے اعتماد میں اضافہ ہوگا, سرمایہ کاری بھی بڑھے گی, اصلاحات کا پروگرام بھی معیشت کو بہتر کرے گا. آؤٹ لک رپورٹ میں کہا گیا ہے اقتصادی اصلاحات اور ایڈجسٹمنٹ کے پروگرام پر سختی سے عمل پیرا ہونے کی صورت میں ملک بتدریج استحکام اور بحالی کے راستے پر گامزن ہو سکتا ہے. رپورٹ کے مطابق رواں مالی سال پاکستان کی شرح نمو 1.9% رہنے کا امکان ہے. رواں مالی سال پاکستان کی شرح نمو 0.3% رہنے کا امکان تھا. مہنگائی کی شرح بھی 29.2% سے کم ہو کر 25% تک آنے کا امکان ہے. سانحہ 9 مئی کے مقدمات میں چیئرمین پی ٹی آئی سمیت تمام ملزمان کے چالان میں بغاوت کی دفعات شامل کر دی گئی ہیں. ایس ایس پی انویسٹیگیشن کا کہنا ہے چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف بغاوت پر رخصانے اور منصوبہ بندی کے شواہد ملے ہیں. سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کو اڈیالہ جیل منتقل کر دیا گیا. پرویز الہی کو لاہور سے راولپنڈی کی اڈیالہ جیل منتقل کیا گیا. پرویز الہی کو اینٹی کرپشن پنجاب لے کر لاہور روانہ ہوئی تھی. پرویز الہی کو تیسری مرتبہ لاہور سے راولپنڈی منتقل کیا گیا. کو بتائیں کہ سکھ رہنما کے قتل کے بعد سے کینیڈا اور بھارت کے درمیان کشیدگی برقرار ہے. کینیڈا کی بھارت میں اپنے شہریوں کے لیے ٹریول ایڈوائزری کے بعد بھارت نے بھی کینیڈا میں موجود بھارتی شہریوں کے لیے ایڈوائزری جاری کر دی, جس میں کینیڈا میں بڑھتی بھارت مخالف سرگرمیوں پر وہاں پر موجود بھارتیوں سے احتیاط کا مشورہ دیا گیا ہے. بھارت سکھ رہنما کے قتل کی تحقیقات میں کینیڈا سے تعاون کرے. امریکہ کا بھارت کو 2 ٹوک پیغام. ترجمان امریکی نیشنل سیکیورٹی کونسل جان کربی نے واضح کیا کہ کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کی جانب سے سکھ رہنما میں بھارت کو ملوث کرنے کے بیان پر صدر جو بائیڈن انتہائی سنجیدہ ہے, اور جو بائیڈن نے اس قتل کی تحقیقات کے لیے کینیڈا کو اپنی حمایت اور اس کی کوششوں پر اپنی حمایت کا یقین دلایا ہے. جان کربی نے واضح کیا کہ امریکہ اس مسئلے پر کینیڈا اور انڈیا کے ساتھ رابطے میں ہے. جان کربی نے امریکی موقف کو بتاتے ہوئے کہا کہ قتل کے مجرمان کو انصاف کے کٹہرے میں لانا ضروری ہے. کینیڈا میں سکھ رہنما ہردیپ سنگھ کے قتل کے خلاف پشاور اور لاہور کی سکھ برادری سراپا احتجاج. مظاہرین کی بھارت کے خلاف شدید نعرے بازی. سکھ رہنما مہندر پال سنگھ کا کہنا تھا کینیڈا میں سکھ رہنما کے قتل نے بھارت کے چہرے سے سیکولرزم کا نقاب ہٹا دیا ہے. سکھ رہنما رمیش اروڑا نے کہا کہ دنیا کے مہذب ممالک ہندوستان میں انسانی خلاف ورزیوں کا نوٹس لیں. خالصتان کے قیام کو تحریک ہر صورت میں اپنے منطقی انجام کو پہنچے.
खालिस्तान तहरीक के रहनुमा हरदीप सिंह का कत्ल। पेशावर के सिखों ने गुरुद्वारा भाई जोगा सिंह में एहतजाज किया। मुजाहिरीन ने बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे जिन पर मोदी सरकार के खिलाफ नारे दर्ज थे। मुजाहिरीन का कहना था कि मोदी सरकार और भारतीय खुफिया एजेंसी दोनों दहशतगर्दी की सरपरस्ती करते हैं। भारतीय हुकूमत मुसलमानों और सिखों समेत मजहबी अक़लियतों का कत्लेआम बंद करे। आलमी बरादरी भारतीय मजालिम का नोटिस ले। सिखों ने लाहौर में प्रेस क्लब के बाहर शदीद एहतजाज किया। सिख रहनुमा महेंद्र पाल सिंह का कहना था कि कनाडा में सिख रहनुमा के कत्ल ने भारत के चेहरे से सेकुलरिज्म का नकाब हटा दिया है। हम पाकिस्तानी सिख जहाँ पे हमें बुलाएंगे हम वहाँ उनके साथ खड़े होंगे। आलमी अदालतों में जाने के लिए कहेंगे हम साथ जाएंगे, लेकिन इस दहशतगर्द हिंदुस्तान को आज एक्सपोज करने की जरूरत है। सिख रहनुमा रमेश अरवाड़ा ने कहा कि दुनिया के महज़िब ममालिक हिंदुस्तान में इंसानी खिलाफ वर्जियों का नोटिस लें। खालिस्तान के क़याम की तहरीक हर सूरत अपने मंतकी अंजाम को पहुँचेगी। भारत के अंदर से अब आवाज़ें उठ रही हैं और ये जो वाक़या हुआ है इस वाक़या के अंदर हम खालिस्तान की बात करते हैं। ये एक ऐसी बुनियाद रख दी गई है जो अब भारत को तकसीम होने से नहीं रोक सकती। सिख संगत पाकिस्तान के कारकुनों ने मोदी को इंसानियत का कातिल करार दिया। निगरान वज़ीर-ए-आज़म की अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस से मुलाकात हुई जिसमें मौसमियाती तब्दीलियों पर पाकिस्तान और अक़वाम मुश्तरका लाहे अमल पर इत्तेफाक हुआ। पाकिस्तान में गुज़िश्ता साल सैलाब की तबाहकारी से बहाली डोनर्स कॉन्फ्रेंस पर गुफ्तगू में सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस का कहना था अक़वाम मुत्तहिदा पाकिस्तान की मुश्किलात समझता है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। मुल्क भर में दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशंस, हलाकतें और गिरफ्तारियां। डेरा इस्माइल खान में सिक्योरिटी फोर्सेस का इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन, एक दहशतगर्द हलाक और एक जख्मी। कराची कलदम TTP फोर्सेस पर हमलों में मुलविस था। खैबर की तहसील बाड़ा में दहशतगर्दी का मंसूबा नाकाम, दहशतगर्द गिरफ्तार कर लिया गया। सऊदी अफवाज के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ का नेवल हेडक्वार्टर इस्लामाबाद का दौरा। चीफ ऑफ स्टाफ वाइस एडमिरल नवीद अशरफ ने मौजूद मेहमान का इस्तकबाल किया। तर्जुमान के मुताबिक जनरल फयाज बिन हामिद ने वाइस एडमिरल नवीद अशरफ से मुलाकात की। बाहमी दिलचस्पी के उमूर दो तरफा बहरी ताउन पर तबादला ख्याल किया गया। जनरल फयाज ने खित्ते में बहरी सिक्योरिटी पर पाक बहरिया की काविशों को सराहा। आपको बताएं कि कराची में डाकू कातिल बन गए। रवां साल डकैती मज़ाहमत पर 100 शहरियों को कत्ल कर दिया गया। 50 जायद को गोलियां मारकर जख्मी कर दिया गया। स्ट्रीट क्रिमिनल्स ने सितंबर के 14 दिनों में खातून और बच्ची समेत 10 अफराद को मौत की नींद सुला दिया। 8 माह में 50,000 वारदातें हुई। हैदराबाद पुलिस ने सिविल अस्पताल से अगवा होने वाले 4 साला बच्चे आजान को बाजियाब करवा के वालिद के हवाले कर दिया है। 3 दिन पहले अगवा होने वाला बांगड़ से बाजियाब करवा कर 2 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया गया। गैर कानूनी एक्सचेंज कंपनीज के खिलाफ एक्शन किया जा रहा है। आइंदा सिर्फ एक तरह की एक्सचेंज कंपनी कारोबार कर सकेगी। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद की गुफ्तगू। कहा डिजिटल करेंसी पर काम जारी है, मुख्तलिफ मॉडल देख रहे हैं। फौरी तौर पर डिजिटल करेंसी के इजरा का कोई इरादा नहीं। ज़ख़ीरा अंदोज़ों और स्मगलिंग के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। कमालिया में छापे के दौरान गोदाम से 1000 से जायद चीनी की बोरियां कब्जे में ले ली गई। सिंध में चीनी, गंदम, यूरिया और पेट्रोलियम ऑयल और दीगर चीज़ों के स्मगलिंग की रोकथाम के लिए हिकमत अमली तैयार कर ली गई। और आपको बताएं कि जमात इस्लामी ने कराची में 100 मकामात पर धरनों का ऐलान कर दिया है। हाफिज नईमुर रहमान ने कहा है कि 6 अक्टूबर को शहर कायद में बड़ा धरना होगा। मुतालिबात की मंजूरी के लिए एहतजाज करेंगे। डॉलर माफिया के खिलाफ वक्ती तौर पर कार्रवाई नहीं होनी चाहिए। डॉलर की कीमत में कमी का असर पेट्रोल की कीमत में आना चाहिए था। चाहते हैं कि पेट्रोल और डॉलर की कीमत नीचे आए। लीग के हम 2 अक्टूबर को 100 मुकामात पर इसी तरह का एहतजाज और इससे ज़्यादा वसी बुनियाद पर करें। इसी तरह आप देख रहे हैं कि इस वक्त भी पेशावर के गवर्नर हाउस पे धरना जारी है, लाहौर में धरना है, फिर उसके बाद इंशाअल्लाह 6 अक्टूबर को कराची में बड़ा धरना होगा। और ये धरना जाने के लिए नहीं बल्कि बैठने के लिए होगा। हमारा कोई एजेंडा नहीं है सिवाय इसके कि पेट्रोल की कीमतें कम हो। ये हर 15 दिन के बाद एक बम मारते हैं, ये सिलसिला बंद हो।
ہم یہ چاہتے ہیں کہ ڈالر کی ویلیو نیچے آئے, یہ ڈالر برآمد کیے جائیں اور جو برآمد ہو رہے ہیں اس کا نمبرز بھی بتائے جائیں. ایسا نہ ہو کہ جو عملہ چھاپا مارتا ہے اسی جیبوں میں ڈالر چلے جائیں. تو دیوار سے نکلنے والا ڈالر اگر کسی عملے کی یا طاقتور لوگوں کی جیبوں میں جا رہا ہے تو پھر اس کا تو فائدہ قومی خزانے کو نہیں ہے. وہ نمبرز بھی بتائے جائیں اور وہ لوگ بھی بتائے جائیں جن کے پاس سے ڈالر برآمد ہو رہے ہیں. گورنر سندھ کامران ٹسوری نے کہا ہے کہ اپنے بینرز لگانے اور الزامات کی بھرمار سے کوئی شہریوں کی حمایت حاصل نہیں کر سکتا. پریس کانفرنس میں جماعت اسلامی کی مہم پر تنقید کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ آپ اگر اچھے کام کریں گے تو تعریف ہوگی, لیکن کسی کو نشانہ بنانے کی کوشش نہ کی جائے. انہوں نے کہا کہ اگر ایم کیو ایم بائیک آؤٹ نہ کرتی تو آپ بلدیاتی الیکشن میں سیٹیں نہیں لے پاتے. میں سبھی کو ساتھ لے کے چلوں اور آپ سب نے دیکھا کہ ان سب چیزوں پر عملاً میں تمام ہی سیاسی جماعتوں کے پاس چل کر گیا. جتنے اسٹیک ہولڈرز تھے, چاہے وہ ہمارے علماء کرام ہوں, بزنس کمیونٹی, تاجری, ان سب کے پاس بھی چل کر گیا اور یہ ثابت کیا کہ میں ایک پورے صوبے کا گورنر ہوں اور سبھی کو ساتھ لے کر چلنا چاہتا ہوں. کھیل کے میدان سے آپ کو بتائیں, ون ڈے کرکٹ میں پاکستان کرکٹ ٹیم کی حکمرانی برقرار ہے. بابر اعظم بیٹرز میں بدستور سر فہرست ہیں. آئی سی ریٹ رینکنگ جاری کر دی. امام الحق بیٹرز رینکنگ میں ایک درجہ بہتری کے بعد چوتھے نمبر پر آ گئے ہیں. بالرز رینکنگ میں بھارتی فاسٹ بالر محمد سراج کا راج ہے. قومی فاسٹ بالر شاہین شاہ آفریدی 10ویں نمبر پر موجود ہیں. کفر ٹوٹا خدا خدا کر کے کراچی والوں کی قدرت نے سن لی. شہر کا موسم بدل گیا. کراچی کے کئی علاقوں میں بادل جم کر برسے. گلشن, گلستان جوہر, سرجانی, نارتھ کراچی, ڈیفنس, لیاقت آباد اور دیگر علاقوں میں موسلادھار بارش اور فضا خوشگوار ہو گئی. کراچی میں ساون جھوم کر آ گیا, شہریوں کے چہروں پر مسکراہٹیں لے آیا. کراچی کے کئی علاقوں میں بارش سے گرمی کو رفو چکر ہونا پڑا. کراچی کے علاقے سرجانی, نارتھ کراچی, ڈیفنس, لیاقت آباد, گرو مندر اور نازم آباد میں ہلکی بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا. اورنگی ٹاؤن اور نارتھ نازم آباد میں بھی بادل جم کر برسے. ملیر شاہ فیصل میں ہلکی بارش ہوئی. گلشن, گلستان جوہر, صدر, ڈیفنس سمیت مختلف علاقوں میں طوفانی ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش ہوئی. محکمہ موسمیات نے کراچی میں آج ہونے والی بارش کے اعداد و شمار جاری کر دیے. سب سے زیادہ بارش کیماڑی میں 11 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی. پی ایف بیس مسرور میں 9, سرجانی میں 8.2 ملی میٹر, پی اے ایف بیس فیصل میں 5 ملی میٹر, نارتھ کراچی میں 4 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی. جبکہ موسم کا حال بتانے والوں کا کہنا ہے کہ بارش کا سلسلہ وقفے سے جمعرات تک جاری رہے گا. معین خان کی بیٹنگ تو آپ سب نے دیکھی ہی ہوگی, لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ معین خان ایک اچھے شیف بھی ہیں؟ پاکستانی اداکارہ صبور علی نے معین خان کی کھانا بناتے ہوئے ویڈیو شیئر کر دی. ویڈیو مداحوں کی توجہ کا مرکز بن گئی. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.